السلام علیکم سکول آف کنسیپٹس کی اردو سیریز میں خوش آمدید اپنی آج کی اس ویڈیو میں ہم ڈاکٹر علامہ اقبال کے تصور مرد مومن پر بات کرتے ہیں ڈاکٹر علامہ اقبال نے اپنی شاعری میں جو مار قتل تصورات پیش کیے ہیں تصور مرد مومن کو بھی ان میں کلیدی حیثیت حاصل ہے ڈاکٹر علامہ اقبال کے افکار میں مرد مومن یا انسان کامل کا ذکر جا بجا ملتا ہے اس کے لیے اقبال مرد حق بند آفاقی، بند مومن مرد خدا اور اس قسم کی بہت سی اصطلاحات استعمال کرتے ہیں حقیقتا یہ ایک ہی ہستی کے مختلف نام ہے جو اقبال کے تصور خودی کا مثالی پیکر ہے اقبال نے اپنے اشعار میں مرد مومن کو مختلف ناموں سے پکارا ہے مثلا ان کے یہ اشعار دیکھیے نقطۂ پرکار حق مرد خدا کا یقین اور یہ عالم تمام وہم و تلسم و مجاز عالم ہے فقط مومن جانباز کی میراث مومن نہیں جو صاحب لولاک نہیں ہے ہاتھ ہے اللہ کا بندہ مومن کا ہاتھ غالب و کارآفری کار کارساز کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیری اقبال کے تصور مرد مومن کے بارے میں جو سب سے زیادہ سوالات اٹھائے گئے وہ یہ تھے کہ اقبال کا تصور مرد مومن کا ماخذ کیا ہے بعض ناقدین کا یہ خیال ہے کہ اقبال نے یہ تصور جرمنی کے مشہور فلسفی نقشے سے حاصل کیا ہے جیسے کہ ڈاکٹر براؤن اپنی کتاب لٹریری ہسٹری آف پرشیا میں کہتے ہیں محمد اقبال نے جو نظریات مصنوعی اسرار خودی میں پیش کیے ہیں جیسا کہ میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ تر نٹشے کے فلسفے کو مشرقی لباس میں پیش کیا ہے مگر پروفیسر براؤن کا یہ خیال غلط ہے علامہ اقبال براؤن کے اس خیال کو رد کرتے ہوئے ڈاکٹر نکلسن کو ایک خط میں لکھتے ہیں وہ یعنی پروفیسر براؤن انسان کامل کے متعلق میرے تخیل کو صحیح طور پر نہیں سمجھ سکا یہی وجہ ہے کہ اس نے خلط محض کر کے میرے انسان کامل اور جرمن مفکر کے فوکل بشر کو ایک ہی چیز فرض کر لیا ہے میں نے آج سے بیس سال قبل انسان کامل کے متصوفانہ عقیدے پر قلم اٹھایا تھا اور یہ وہ زمانہ تھا جب نہ تو نٹشے کے عقائد کا غلغلہ میرے کانوں میں پڑا تھا اور نہ اس کی کتابیں میری نظروں سے گزری تھیں ناقدین کی اکثریت اس بات پر متفق نظر آتی ہے کہ علامہ اقبال کے تصور مرد مومن کی اساس خالصتاً اسلامی تعلیمات پر ہے اور اس سلسلے میں اقبال نے ابن مسکویہ عبدالکریم الجیلی اور مولانا روم جیسے اسلامی مفکرین سے بھی استفادہ کیا ہے اس بات کا اندازہ ان بزرگوں کی تعلیمات سے بھی ہوتا ہے جیسے کہ ابن مسکویا کہتے ہیں بعض لوگ اس قدر سری الفکر صحیح النظر اور صاحب الرائے ہوتے ہیں کہ آئندہ ہونے والے واقعات کی پیشن گوئی کر سکتے ہیں یعنی ایک ایسی شخصیت عالم وجود میں آ جاتی ہے جو انسانی شخصیت سے بلند ہوتی ہے اور اس میں اور فرشتوں میں بہت تھوڑا فرق رہ جاتا ہے اسی طرح عبد الکریم الجیلی کا خیال ہے انسان کامل یا مرد مومن کی زندگی جو آئین الہی کے مطابق ہوتی ہے فطرت کی عام زندگی میں شریک ہوتی ہے اور اشیاء کی حقیقت کا راز اس کی ذات پر منکشف ہو جاتا ہے اس منزل پر پہنچ کر انسانی کامل غرض کی حدود سے نکل کر جوہر کے دائرے میں داخل ہو جاتا ہے اس کی آنکھ خدا کی آنکھ اس کا کلام خدا کا کلام اور اس کی زندگی خدا کی زندگی بن جاتی ہے یہی وہ نقطہ ہے جہاں انسانیت اور الہیت ایک ہو جاتی ہیں اور اس کا نتیجہ انسان ربانی کی پیدائش ہے اسی طرح مولانا روم کا نظریہ ہے کہ انسان کامل اپنی غیر فانی حیثیت کو سمجھتا ہے اور اسے خدا سے براہ راست تعلق ہے اسلامی تعلیمات اور مسلمان بزرگوں اور صوفیہ کی طرف اقبال کے میلان کو پیش نظر رکھ کر بھی یہ کہا جا سکتا ہے کہ اقبال کے مرد مومن کا تصور اسلامی بنیادوں پر استوار ہے علامہ اقبال کا مرد مومن وہی ہے جس نے اپنی خودی کی پوری طرح تربیت و تشکیل کی ہے اور استحکام خودی کے تینوں مراحل یعنی ضابط نفس اطاط الہی اور نیابت الہی طے کرنے کے بعد اشرف المخلوقات اور خلیفت اللہ فلعرض ہونے کا مرتبہ حاصل کر لیا ہے اقبال کے مرد مومن کی خصوصیات کلام اقبال کی روشنی میں مندرجہ ذیل ہیں پیکر عشق پے یقین پیکر فقر و استغنا مقصود کائنات بندہ مولا صفات اور جمال و جلال یاد رہے کہ اقبال کے نزدیک مرد مومن میں بالا خصوصیات صرف اور صرف محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت و غلامی سے ہی پیدا ہو سکتے ہیں جسے صوفیہ فنا فر رسول سے تعبیر کرتے ہیں اگر کوئی بندہ اس فنا فر رسول کا کامل نمونہ بن جائے تو وہ اقبال کا مرد مومن بن جاتا ہے اب ہم اقبال کے مرد مومن کی خصوصیات کا تفصیلی ذکر کرتے ہیں اقبال کے مرد مومن کی خصوصیات میں پہلی خصوصیت یہ ہے کہ وہ پیکر عشق ہے اقبال کا نوجوان اول عشق کا پیکر ہے یاد رہے کہ اقبال کا یہ تصور عشق ہمارے شعراء کے روایتی تصور سے یکسر مختلف ہے یہ جہد مسلسل اور حرکت سے عبارت ہے اس عشق کو عقل کے مقابلے میں لایا گیا ہے جہاں عقل شکوک و شبہات اور سوچ و بچار میں مبتلا رہتی ہے وہیں پر عشق عزم و پہم اور جہد مسلسل سے زندگی میں انقلاب برپا کر دیتا ہے جیسا کہ اقبال فرماتے ہیں بے خطر کوت پڑا آتش نمرود میں عشق عقل ہے مہو تماشائے لب بام ابی اقبال کا مرد مومن عشق کی بدولت مسلسل حرکت اور تگ و دو سے حیات میں انقلاب برپا کر دیتا ہے اس کا یہ عمل ہر و لالچ سے پاک فقط رضاء الہی کے حصول کے لیے ہوتا ہے مرد خدا کا عمل عشق سے صاحب فروغ عشق ہے اصل حیات موت ہے اس پر حرام اقبال کا مرد مومن کبھی بھی عقل کا تابع اور غلام نہیں ہوتا کیونکہ عقل ہمیشہ تذبذب کا شکار رہتی ہے جب کہ عشق جرت رندانہ کا مالک ہے بو علی اندر غبار ناکا گم دست رومی پردہ محمل گرفت یعنی بو علی سینا جو نمائندہ عقل ہے اونٹنی کے اڑائے ہوئے غبار میں گم ہو کے ریک گیا جب کہ رومی جو نمائندہ عشق ہے کہ ہاتھ میں محمل کا پردہ آ گیا اسی بنا پر اقبال عشق اور مومن کو لازم و ملزوم قرار دیتے ہیں اور دونوں کا وجود ایک دوسرے کے بغیر برقرار نہیں رہ سکتا جیسا کہ وہ فرماتے ہیں مومن از عشق از تو عشق از مومن است را ناممکن ما ممکن است اقبال کے مرد مومن کی خصوصیات میں دوسری خصوصیت پے کر یقین ہے اقبال کے مرد مومن کا ایک وصف ایمان کے بعد سر تپا پے کر یقین ہونا ہے علامہ اقبال کے مرد مومن کا دل ذکر و فکر اور محبت الہی کا گہوارہ ہوتا ہے اور ہمہ وقت محبوب حقیقی کی یاد میں غرق رہتا ہے مومن کا صاحب ذکر و فکر ہونا فقط زبان سے کافی نہیں بلکہ اس کا صاحب یقین ہونا بھی لازمی ہے جب اسے یہ مقام حاصل ہوگا تو اس کا ایمان فقط اس کے ظاہر کا ہی نہیں بلکہ اس کے قلب و باطن کا بھی نگہبان بن جائے گا یہ کیفیت بندہ مومن کو ہر قسم کے تزلزل اور اندیشوں سے محفوظ بنا دے گی اقبال کے مرد مومن کو جب یقین کی دولت حاصل ہوتی ہے تو وہ خود تقدیر الہی بن جاتا ہے جیسے کہ اقبال کہتے ہیں کافر ہے تو ہے تاب تقدیر مسلما مومن ہے تو وہ آپ ہے تقدیر الہی ایک دوسری جگہ کہتے ہیں ابس ہے شک تقدیر یسداں تو خود تقدیر یسداں کیوں نہیں ہے اقبال کے نزدیک یقین ایسی قوت ہے جس کی بدولت غلامی کی زنجیریں بھی پاش پاش ہو جاتی ہیں غلامی میں نہ کام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں یقین کی منزل پر فائز ہونے کی بنا پر مومن کا بھروسہ اسباب پر نہیں بلکہ نصرت و تائید الہی پر ہوتا ہے کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ مومن ہے تو بے تیخ بھی لڑتا ہے سپاہی مرد مومن کی خصوصیات میں تیسری خصوصیت فر و استغنا ہے مرد مومن کا ایک امتیازی بس فقر و استغنا ہے اقبال کا مرد مومن نٹشے کے مرد برتر کی طرح تکبر و غرور کا مجسم نہیں بلکہ اقبال کے ہاں تو فقر کو اس قدر اہمیت حاصل ہے کہ وہ اسلام کو فقر غیور کی اصطلاح سے تعبیر کرتے ہیں درویشی فقر اور کلندری پر اقبال نے بار بار زور دیا ہے اور اسے تکمیلی خودی کے لیے لازمی اور انتہائی اہم عنصر کی حیثیت دی ہے اس بات کا اندازہ اقبال کے نشار سے لگایا جا سکتا ہے نہیں فقر و سلطنت میں کوئی امتیاز ایسا یہ سپاہ کی تیغ بازی وہ نگاہ کی تیغ بازی اسی طرح دوسری جگہ کہتے ہیں نگاہ فقر میں شان سکندری کیا ہے خراج کی جو گدا ہو وہ کیسری کیا ہے کسے خبر کے ہزاروں مقام رکھتا ہے وہ فقر جس میں ہے بے پردہ روح قرآنی اقبال کے مرد مومن کے فقر اور کافر کے فقر یعنی رہبانیت میں بڑا فرق ہے رہبانیت جنگل میں پناہ ڈھونڈتی ہے جب کہ فقر کائنات کی تسخیر کرتا ہے اور اس کے لیے اپنی خودی کو فروغ دیتا ہے نکل کر خان کاہوں سے ادا کر رسم شبیری کہ فقر خان کا ہی ہے فقط اندو دل گیری ایک دوسری جگہ اقبال کہتے ہیں مسلحت دردین ماں جنگ و شکو مسلحت دردین عیسیٰ غار و کو یعنی ہمارے دین میں جہاد شوکت کا ذریعہ ہے اور عیسیٰ کے دین کا مسکن غار اور پہاڑ ہے یعنی تر کے دنیا راہ بھی ہے مرد مومن کی خصوصیات میں چوتھی خصوصیت یہ ہے کہ وہ مقصود کائنات ہے اقبال کا مرد مومن حیات و کائنات کے قوانین کا اثیر نہیں بلکہ حیات و کائنات کو اثیر کرنے والا ہے اقبال کے نزدیک جب مرد مومن اللہ کے احکامات کے مطابق زندگی گزارتا ہے تو پھر ساری کائنات مرد مومن کو اپنا مرکز و محور بنا لیتی ہے مرد مومن عناصر فطرت کو قبضے میں لے کر ان کی باغ اپنی مرضی کے مطابق موڑتا ہے جہاں تمام ہے میراث مرد مومن کی میرے کلام پہ حجت ہے نقطۂ لولاک کافر کی یہ پہچان کے آفاق میں گم ہے مومن کی یہ پہچان کے گم اس میں ہے آفاق اقبال کا مرد مومن اطاط الہی کے تمام امتحانوں سے سرحرو ہو جائے تو وہ اس مقام پر پہنچتا ہے جس کے بارے میں وہ فرماتے ہیں اے سوار اشحب دوران بیاہ اے فروغ دیدۂ امکان بیا خیز و قانون اخوت ساز دے جام صحبائے محبت باز دے از وجود تو سر افرازی ما پس بسوز این جہان سازیم ما یعنی اے زمانے کے گھوڑے پر سوار آ جا اے کائنات کی آنکھوں کا نور آ جا اٹھ اور بھائی چارے کا ساز چھیڑ محبت کی شراب کا جام پھر سے دے تیرے وجود سے ہمیں سربلندی میسر ہے سو اس دنیا کے سوس سے ہم نباہ کرتے چلے جا رہے ہیں آدم خاکی اگر مرد مومن کے مقام کو پہنچ جائے گا تو وہ فرشتوں سے بھی بڑھ جائے گا جیسا کہ اقبال کہتے ہیں فروغ خاکیاں از نوریاں افزوں شود روزے زمیں از کوکب تقدیر ماں گردوں شود روزے یعنی ایک دن ایسا آ جائے گا کہ خاکی انسانوں کا فروغ نورانی فرشتوں سے بھی زیادہ ہو جائے گا اور یہ زمین ہماری تقدیر کے ستارے کی گردش سے آسمان بن جائے گی اقبال کے مرد مومن کی خصوصیات میں پانچویں خصوصیت بندہ مولا صفات کی ہے مرد مومن کا ایک وصف یہ بھی ہے کہ جب وہ اللہ کے رنگ میں رنگ جاتا ہے تو وہ بندہ مولا صفات بن جاتا ہے مرد مومن کے بندہ مولا صفات کے تصور کو اقبال اپنے اشعار میں یوں بیان فرماتے ہیں ہاتھ ہے اللہ کا بندہ مومن کا ہاتھ غالب و کار آفری کار کشا کار ساز ہاکی و نوری نہاد بندہ مولا صفات ہر دو جہاں سے غنی اس کا دل بے نیاز اس کی امیدیں قلیل اس کے مقاصد جلیل اس کی ادا دل فریب اس کی نگاہ دل نواز اقبال کے نزدیک مرد مومن جب اپنے آپ کو رضاء الہی میں گم کر دیتا ہے اور اس کی طلب میں اپنی ساری خواہشات کو مٹا دیتا ہے تو پھر وہ دلیل حق بن جاتا ہے اور ہر دن ہر لہجہ نئی شان سے جلوہ گر ہوتا ہے جیسا کہ اقبال کہتے ہیں ہر لہجہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان کخاری و غفاری و قدوسی و جبروت یہ چار عناصر ہوں تو بنتا ہے مسلمان مرد مومن جب مقام بندگی کی انتہا کو چھوتا ہے تو وہ آفاقی اور لاہوتی ہو جاتا ہے اس مقام کو اقبال یوں بیان کرتے ہیں ہم سائے جبریل امی بندہ خاکی ہے اس کا نشیمن نہ بخارا نہ بداخشاں فطرت کے سرود ازلی اس کے شب و روز آہنگ میں یکتاٰ صفت سورہ رحمان اقبال کے مرد مومن کی خصوصیات میں چھٹی خصوصیت اس کا جمال و جلال ہے مرد مومن کی ذات میں جمالی اور جلالی دونوں کیفیات بیک وقت موجود ہوتی ہیں بظاہر یہ کیفیات متضاد نظر آتی ہیں لیکن بباتن یہ ایک دوسرے سے جدا نہیں اقبال کے مرد مومن کی زندگی ان دونوں صفات کے حامل ہوتی ہے اس کی سیرت میں نرمی اور سختی کا امتزاج ہوتا ہے نرم دم گفتگو گرم دم جستجو رزم ہو یا بزم ہو پاک دل و پاک باز اقبال کا مرد مومن رزم گاہ حیات میں شمشیر بے نیام ہوتا ہے تو شبستان محبت میں کوئی دوسرا اس سے زیادہ نرم نہیں ہو سکتا ہو ہلکا یاراں تو بریشم کی طرح نرم رضم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن جس سے جگر لالہ میں ٹھنڈک ہو وہ شبنم دریاؤں کے دل جس سے دہل جائیں وہ طوفان الغرض اقبال کا مرد مومن ایک طرف اگر پیکر جمال ہے تو دوسری طرف جلال سے بھی بھرپور ہے وہ دوستوں کی محفل میں جس قدر نرم طبیعت ہے وہیں دشمنوں کے لیے اس کی طبیعت میں سختی موجود ہے اگر ایک طرف وہ شبنم کی مانند ہے تو دوسری طرف وہ ایک بپرا ہوا طوفان ہے جس کا سامنا کرنے کی کسی دشمن میں ہمت نہیں ہوتی مذکورہ اوصاف کے علاوہ علامہ اقبال کے مرد مومن میں عدل خیا خوف خدا قلب سلیم قوت حق گوئی و بے باکی قدوسی جبروت بلند پروازی پاک ضمیری نیکی اور پاک بازی جیسی صفات موجود ہوتی ہیں ان تمام صفات کا حامل انسان وہ ہے جو حاصل کائنات اور مقصود کائنات ہے انسان کے اسی مقام کے بارے میں اقبال کہتے ہیں خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے on the way